ایک مولوی صاحب گیا چلے تھے پچھو چار پانچ چار چلو جمعے مہینہ گیا پڑھاونم بے کو آ گیا یار پچھو چار جمعے ان پڑھاویں او جے کو آکھ گیا نا میں جمعہ پڑھاویں او کو آپ کو ککھ نہیں آدی ہوں پہلی بار بیٹھے جمعے تے پہلے جمعے تے پورا سپارا پڑھا ٹائم پورا تھی گیا لوگوں کو کس این دفعہ سپارا پڑھے اگلی دفعہ ترجمہ کرے سو دوجے جمعہ آ گیا ہوں دوجے جمعے تو کہ مولوی تو گیا بھائی میں کو ککھ نہیں آتا ہوں تر جمعے پڑھاونے میں ایک ٹپائی کھڑوتا پچھو تر رہ گئے ہیں یہ ہوں کوئی طریقہ مگو دس یہ پہلے سپارے کہڑا مسئلہ لکھا پیا وہ آگے تر چار مسئلے لکھے پہن آدم علیہ السلام تو شیطان دا کیسا لکھا پیا وہ آگے اچھا موسیٰ علیہ السلام تو فرعون دا کیسا لکھا پیا ٹھیک ابراہیم علیہ السلام والا کیسا لکھا پیا حضرت اسماعیل کعبہ بڑا ہے وہ آگے یہ تر کیسے وہ آگے ٹھیک اگلے جو میں کیا نکی جی تلاوت کر کے لوگوں کو دے آدم علیہ السلام تو شیطان والا کیسا کک کو آدھا ہوں مسیح ہی لوگ بیٹھے ہو میں شرموں کو شرموں ایک بندہ آ کے میں کوئی نہیں آدھا تو سارے دھرے دھرے کرنا ہے یکے ہاتھ کھڑ کے آدھا صاحب وہ آ کے میں دیکھو ہوں تو کوئی آدھا ہے میں کوئی آدھا سنا مرتا کہڑا فائدہ میں نماز پڑھوں کم دھندے ہو سن دوجا جو منگیا تریجا آیا ہوں اگلا قصہ موسیٰ علیہ السلام تو فرعون والا وہ آ بیٹھے ہاں بھائی ماشاء اللہ تو بندے چنگے ہوئے تو آگے تو دین کے مسئلے پکے ہوئے اے موسیٰ علیہ السلام کی گال سنی ہوئے فرعون والا کہ جی جب بری گیا کیا کو سارے کو ہوں آخری جمعہ رہ گیا مولوی آ کے میں چونڈ چھوڑا ہونا عوام آ کے کوئی چھوڑن نہیں ہونی ہوں آخری دیوار آخری جمعے تے آیا بے ہوں ہاں بھائی دسو ابراہیم علیہ السلام تے اسماعیل علیہ السلام کعبہ بڑا ہے کہ کو آندا کسا لوگ پگائی بیٹھے ہیں ترتیب دے ادھے اگلے ہاتھ کھڑا کیتے آندے تے پچھلے ہاتھ کھڑا کیتے کوئی بھی کوئی نہیں آندا بھائی سنا ہونا پو بس او تے اندا تو فاٹ فیل تھی وے ہوں کہ ہیں تو کو آندا ہو پچھلے نہیں آندا انہاں کہے نہیں آندا سنا یہ ہوں سوچے بھی کھکرا اچھا کہ بھائی میں کرو جنہ کو آندا نے پچھو تے منہ کرو انہاں کو پکواؤ یہ لے یاد تھی وجہ میں کو دسا تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيراً